نباز عصر، مفکر اسلام، مفسر قرآن، ولی کامل، ضیاء الامت، جسٹس پیر محمد کرم شاہ الازہری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا 22واں سالانہ عرس پاک 18, 19, 20 ستمبر بروز بدھ جمعرات جمعہ پوری شان و شوکت کے ساتھ بھیرا شریف میں منعقد ہو رہا ہے۔ 18 ستمبر بروز بدھ بعد از نماز عشاء عظیم الشان انٹرنیشنل محفل حسن قرات منعقد ہوگی، جس میں ملک و بیرون ملک سے نامور قراء حضرات تشریف لا رہے ہیں۔ 19 اور 20 محرم الحرام کی نشستوں میں مفتی اعظم ترکی اور ملک بھر سے نامور اور عظیم الشان مشائخ اور علماء کرام شرکت فرما رہے ہیں۔ 20 محرم الحرام بعد از نماز فجر سجادہ نشین آستانہ عالیہ امیر السالکین حضرت پیر محمد امین الحسنات شاہ صاحب دامت برکاتہم القدسیہ خصوصی درس قرآن اور ذکر و دعا فرمائیں گے۔ آئیے عرس پاک کی ان روحانی نشستوں میں شرکت فرمائیں اور اپنے ایمان کو جلا بخشیں اور روحانی تسکین حاصل کریں۔ عرس پاک کی یہ محافل اے آر وائی، کیو ٹی وی اور حسنات ٹی وی پر لائیو نشر کی جائیں گی۔ اللہ کریم ہمیں اس عرس پاک کی محافل میں شرکت کرنے کی سعادت نصیب فرمائے۔